La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. غزوہ بدر میں شیطان جو ہے وہ سراقہ ابن مالک کی شکل میں آیا ہے. سیرت النبی کے دروس میں غزوہ بدر کے آغاز میں اس واقعے کو بڑی تفصیل کے ساتھ ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا. اس روایت کو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ابلیس شیطانوں کی فوج میں شامل ہو کر جنگ بدر میں آیا اور اس کے ساتھ ایک جھنڈا تھا. یہ شیاطین قبیلہ مدلج کے آدمیوں کی شکل میں آئے تھے اور شیطان ابلیس جو ہے وہ سراقہ ابن مالک ابن جعشم کی شکل میں آیا تھا. ہوا یہ کہ یہ مکے والے جب نکلنے لگے نا تو مکے والوں کو جب خبر ہوئی کہ بھائی آگے جو ہے وہ قبیلہ سراقہ ابن مالک کا جو ہے اس سے ہمارے حالات تو ٹھیک نہیں ہیں, تو اب وہ حملہ کر دیں گے اور مکے والوں کو اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے کیونکہ ہم تو سارے بدر گئے ہوئے ہوں گے تو پیچھے پروٹیکٹ کون کرے گا مکے کو. تو یہ شیطان ابلیس ملعون جو ہے نا یہ سراقہ ابن مالک کی صورت میں آ کے ابو جہل سے ملا, کہنے لگا ابو جہل تم کیوں فکر کرتے ہو, تم غم نہ کرو, ہم نہیں حملہ کرتے شبتے اور ضمانت کے لیے میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں. تو اس طرح جو ہے اس نے ان کو کنونس کیا یہ چلے. قرآن میں بھی اس کی بڑی واضح آیات موجود ہیں کہ کہنے لگے کہ بھئی چلے, تو سراقہ ابن مالک جو ہے وہ شیطان کی صورت میں, شیطان جو ہے وہ سراقہ ابن مالک کی شکل میں آیا تو شیطان نے کہا بھی دیکھو اللہ غالب علیکم الیوم من الناس, آج ان مسلمانوں میں سے کوئی بھی تم پر غالب نہیں آئے گا. وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ, میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں, میں تمہارا ذمہ دار مددگار ہوں. تو اب جو ہے وہ روایات میں آتا ہے, اس روایت میں نہیں دوسری روایات میں آتا ہے کہ ابو جہل کا ایک بھائی ہوا کرتا تھا, اس کے ساتھ یہ کھڑا تھا, اس کے ہاتھ میں ہاتھ لیے یہ کھڑا تھا. تو اس کے بعد جب اس نے دیکھا نا جبرائیل علیہ السلام ملائکہ کے ساتھ بدر میں اتر رہے ہیں, فَلَمَّا رَأَ الْفِئَتَانِ او نَكَسَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ, تو بھاگا نا وہ الٹے پیر بھاگا. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف جب اس نے دیکھا نا تو اس کے بعد بھاگا, تو اس نے کہنے لگا, تو اس کے ابو جہل کے بھائی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا, تو کہنے لگا نہیں نہیں میرا ہاتھ چھوڑو. اس نے کہا میں تو نہیں چھوڑوں گا, تم ہمارے ساتھ لڑنے مرنے کے لیے آئے ہو, میں تمہیں کیسے جانے دوں ابھی. تو اس نے جو ہے اسے دھکا مار کے گرا دیا. تو کہنے لگا انی ارا ما لا ترون, میں جو دیکھتا ہوں وہ تمہیں نہیں نظر آتا, انی اخاف اللہ, میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں. اور جو ہے اس نے کہا بھی انی بری ہوں, میں تو برات کا اعلان کرتا ہوں, میں اس میں کوئی بدر میں میرا کچھ نہیں ہے, یہ تو یہ بدبخت خود نکلے تھے مکے سے, میں نہیں آیا ان کو لے کے بدر میں. تو بہرحال جو ہے یہ پوری جو قرآن کی آیت ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کا سارا نقشہ کھینچا ہے. اس روایت میں حضرت عبداللہ ابن عباس والی روایت میں بھی یہی ہے کہ جب شیطان نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا تو اس وقت اس کا ہاتھ ایک مشرک حارث ابن ہشام کے ہاتھ میں تھا. تو یہ حارث ابن ہشام جو ہے یہ ابو جہل کا بھائی ہے. ابو جہل کا نام دراصل تھا عمر ابن ہشام, تو اس کا نام عمر تھا اور وہ ہشام کا بیٹا تھا. یہ حارث ابن ہشام تھا, یہ بھی ہشام کا بیٹا تھا. تو بہرحال تو اس کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ تھا, شیطان نے اپنا ہاتھ چھڑا لیا اور پیٹ پھیر کر بھاگا اور اس کی شیطانی فوج بھی بھاگ کھڑی ہوئی. تو اس آدمی یعنی حارث نے پکارا کہ اے سراقہ, تو تو ہمارا ضامن اور مددگار بنا تھا اور تو بھاگ کے جا رہا ہے. تو شیطان نے کہا انی ارا ما لا ترون, جس کو قرآن کہتا ہے کہ مجھے وہ نظر آتا ہے جو تمہیں نظر نہیں آتا. اور یہ کیفیت اس وقت ہوئی جب اس نے فرشتوں کو دیکھ لیا. تو سورہ الانفال کی آیات ہیں, سورہ انفال کی آیات ہیں یہ. تو انی اخاف اللہ, میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں, واللہ شدید العقاب, اور اللہ تو بہت سخت عذاب دیتے ہیں. تو اس روایت کو ابن جریر نے روایت کیا ہے, ابن المنذر نے روایت کیا ہے, ابن ابی حاتم نے روایت کیا ہے, ابن مردویہ نے روایت کیا ہے, امام بیہقی نے روایت کیا ہے, سیرت کی کتابوں میں بھی آتی ہے, تفسیر کی کتابوں میں بھی آتی ہے. تو بہرحال یہ غزوہ بدر میں شیطان سراقہ ابن مالک کی شکل میں آیا ہے.